बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। एक नए फड्डे का पहले जिक्र कर दूं जो अब सर उठाने को है, और ये फड्डा है निगरान वज़ीर आला के हवाले से। जी, आपको ये तो पता ना कि पीडीएम ने जानबूझ के ऐसे मुतनाज़ा करैक्टर्स, मुतनाज़ा नाम दिए थे जिसमें मोहसिन नकवी साहब की शक्ल में, अहद मलिक की शक्ल में, इन तमाम हाजिमा की शक्ल में, इन तमाम के अफराद के नाम दिए थे कि जानबूझ के मामला किसी तरह कंट्रोवर्शल हो जाए। और अहमद नवाज सखेरा वैसे ही इस सारी गेल में से निकल चुके हैं। नासिर खोसा साहब ने माजरत कर ली हुई कि अहमद नवाज सखेरा हाजिर सर्विस ब्यूरोक्रेट है। अब रह गए मोहसिन नकवी और नसीर खान साहब का, इनका नाम रह गया है। और इन्होंने सारी चीज़ें एक ख़ास ट्रैप करने के लिए की थी, लेकिन पीटीआई की तरफ से सीरियस कैंडिडेट है नसीर खान और उधर मोहसिन नकवी, जिसके मुतालिक मैं आपको कल ही बता चुका हूँ कि मोहसिन नकवी साहब का नाम बहुत सीरियसली जाएगा, आखिर इलेक्शन कमीशन की तरफ तक जाएगा। और गालिब इम्कान ये है पीपल्स पार्टी के ताल्लुकात, जो कि मोहसिन नकवी पीपल्स पार्टी के बहुत ज़्यादा करीब है, जरदारी साहब के बहुत करीब है, तो गालिब इम्कान ये है कि उनके इस कैंडिडेट को इलेक्शन कमीशन चूज़ भी करते। बहरहाल फड्डा ये है कि वज़ीर आला पंजाब, निगरान वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने कह दिया है कि हम इलेक्शन कमीशन जो नाम देगा उसे किसी तौर पर भी मंजूर नहीं करेंगे। यानी जो इलेक्शन कमीशन जिस शख्स का नाम देगा, यानी इन नामों में से एक नाम होगा ना, तो उन्होंने कहा हमने किसी तौर पर उस शख्स का नाम कबूल नहीं करना, और उनका वज़ीर आला हमारे लिए नाकाबिल कबूल है। अहम चीज़ ये है कि ये नया तनाज़ा उभर रहा है। साथ साथ उन्होंने यहाँ तक कहा है कि हम सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे अगर इलेक्शन कमीशन का दिया हुआ नाम वज़ीर आला बना तो। और ये भी ध्यान में रखिएगा, ये परवेज़ इलाही साहब नहीं कर रहे, ये इमरान खान साहब अपोज कर रहे हैं। तो इस नए फड्डे के लिए भी आप तैयार रहें, जिसको हम प्रेडिक्ट पहले कर चुके थे, लेकिन मैंने यहाँ तक प्रेडिक्ट किया था कि इलेक्शन कमीशन के दिए हुए नाम को चैलेंज नहीं किया जा सकता। परवेज़ इलाही साहब आज कह रहे हैं कि हमने चैलेंज करना है, हमने इलेक्शन कमीशन का दिए हुआ जो नाम है ना, जिससे मुतल्लिक मैं आपको बता रहा हूँ, मोहसिन नकवी, इनका रिश्तेदार भी तो है ना, परवेज़ इलाही चौधरी शुजा साहब के दामाद है, परवेज़ इलाही साहब के तो रिश्तेदार भी हैं, तो उनको बहुत अच्छे से नहीं पता सारी गेमों का। घरों के अंदर ही सारी चीज़ें सबसे पहले अभी काफ लीग 2 हिस्सों में बटी है ना, पहले तो ये सब चीज़ें घरों के अंदर ही थी। तो ये बड़ी चीज़ है कि इस पड्डे के लिए आप बिल्कुल तैयार रहें। दूसरा, इमरान खान साहब इनके अज़ाइम नाकाम बनाने के लिए दोबारा कौमी असम्बली वाला प्लान के दोबारा आ रहे हैं, ताकि निगरान सेटअप में मुशावरत हो, फिर अदम एतमाद हो, इस हवाले से। और बेसिकली उनके गोल्स भी जो जिसे कहते हैं ना, एक प्रिंसिपल गोल है कि हमारे इस्तीफ़े मंजूर किए जाए, ताकि केपी के असम्बली, पंजाब असम्बली और डायरेक्ट इतनी ज़्यादा सीटें जो हैं 123, उसके हवाले से कोई बड़ा फैसला हो जाए, तो सब पूरे मुल्क में एक साथ ही इंतखाबात हो जाए। तो बेसिक प्रिंसिपल गोल तो इनका यही है ना। तो अब ये लोग डर गए, राजा रियाज को इन्होंने बचा रहा, क्योंकि सारे काम इन्होंने राजा रियाज के कंधों पे रख के, जितना भी निगरान सेटअप है ना, वो राजा रियाज के ही कंधों पे रख के, दोनों की मुशावरत से होना ना। राजा रियाज ने क्या मुशावरत करनी है, अगली टिकट ही उसने नून लीग के उस पर लड़नी है, वो खुद ऐलान कर चुके हैं इस बात के। तो अपोजिशन राजा रियाज को बचाना है, तो कौमी असम्बली का इजलास मौखर कर दिया। ये इजलास पहले था 20 फरवरी को, और उसको 27 फरवरी तक खौफ के मारे इन्होंने कर दी कि राजा रियाज किस तरह बचा ले। उधर एक और काम भी बड़ा ज़बरदस्त हुआ है, काबीना के अरकान की तादाद 77 हो गई है, 77 काबीना के अरकान हो गए। आज एक और मुशीर खास मोमिन खसूसी रखा गया फहद हारून की शक्ल में। यानी ये कुछ नहीं कर रहे, सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के कौमी खजाने पर नकब लगा रहे, वो भी कौमी खजाना जिसमें कुछ नहीं बचा। जो भी बचा है बेकार की कीमत बची है, बेकार की कीमत बची है। जो भी कुछ बचा है, इमदाद के थोड़े बहुत पैसे बचे हैं, और कुछ भी नहीं बचा। इन्होंने कुछ रहने नहीं दिया, इन्होंने अपनी नाकस पॉलिसी की वजह से। उसके ऊपर एक और मोमिन खसूसी, यानी मेरे आपके जो खून निचोड़ के जो टैक्स का पैसा है ना, जी हाँ, अब एक और नई गाड़ी मिलेगी, एक और नई तनख्वाह मिलेगी, एक दीगर इनको फैसिलिटीज़ मिलेंगी, और एक ये अपने सिर्फ सीटें अपनी पक्की किए जा रहे हैं, उन लोगों को फैसिलिटी। फहद हारून साहब को नया बना दिया है, पता नहीं क्या काम कर रहे हैं, मुझे नहीं पता इस बात का, लेकिन बहरहाल ये काम करें। चौधरी शुजा साहब ने ना ARY को एक इंटरव्यू दिया है, और बीइंग अ जर्नलिस्ट उस इंटरव्यू को रिपोर्ट करना मेरा काम बनता है। 3 चीज़ें मुझे बड़ी आम लगी उस इंटरव्यू पे, तो मैंने कहा मैं आपको बता दूँ, 1 बाय 1 सुन ले जी। चौधरी शुजा साहब कह रहे हैं कि आम इंतखाबात वो वक्त पर होते हुए नहीं देख रहे, यानी अक्टूबर में होते हुए भी नहीं देख रहे। ये चौधरी शुजा साहब जैसा बंदा कह रहा है, ठीक है जी। और मैं बात को इसलिए उनकी ज़्यादा इंपॉर्टेंट समझ रहा हूँ कि ये आम आदमी नहीं कह रहा। उन्होंने कहा तमाम जमातें इस वक्त मुआशी बहाली का 1 पॉइंट एजेंडा हो, उसकी एक कॉन्फ्रेंस कंडक्ट करें, और सिर्फ उसके ऊपर काम करें। और इस कॉन्फ्रेंस की जो सरबराही है ना, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वो करें उमर अता बंदयाल साहब।
یہ چودھری شجاعت صاحب مشورہ دے رہے ہیں، اور کہہ یہ رہے ہیں کہ یہ بھی عام انتخابات وقت پہ ہوتے نہیں دیکھ سکتے۔ کل میں نے آپ کو رپورٹ کی تھی، شاید خاقان عباسی صاحب بھی یہی بات کریں کہ عام انتخابات وقت پر ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے، اور چودھری شجاعت صاحب تو زرداری صاحب کے بھی بہت قریب ہیں، بہت سی راز و نیاز کی باتیں ان کے ساتھ ہوتی ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کے بھی بہت قریب ہیں۔ تو زرداری صاحب بھی اپنے کو فردر فیوچر پلان چودھری شجاعت صاحب کے ساتھ ڈسکس کر چکے ہوں گے۔ تو یہ باتیں بڑی میننگ فل ہیں، بہت ہی میننگ فل ہے۔ دوسرا، انہوں نے ایک اور ریکارڈ درست کیا، انہوں نے کہا پرویز الہی مونوسلائی کو میں نے کاف لیگ سے نہیں نکالنا، تو کہا شوکز کیوں دیا؟ انہوں نے کہا شوکز اس لیے دیا تاکہ ان کو ان کے غلط اقدام سے روکا جا سکے، میری کوئی ایسی انٹینشن نہیں ہے کہ وہ کاف لیگ سے پرویز الہی اور مونوسلائی نکل جائیں۔ ہاں، انہوں نے یہ ضرور بتایا، انہوں نے کہا میرے اور پرویز الہی کے درمیان جو ڈفرنس جو پیدا ہوا نا، وہ جو میں نے پنجاب اسمبلی کے اندر اچانک سے خط بھیجا تھا نا زرداری صاحب نے، رات کو یاد نہیں ہے زرداری صاحب کے کہنے پہ خط آیا تھا، جب دونوں ایزی چیئرز کے اندر جھولتے ہوئے اور وہ پتہ نہیں مولیاں پالک اور پتہ نہیں بھنڈی کے سالن کھاتے ہوئے، یاد ہوگا آپ کو؟ جی ہاں، جس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا تھا، پھر پرویز الہی صاحب بھی وزیر اعلیٰ بن گئے تھے، میں اس دن کی بات کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا وہ جو میں نے خط لکھا تھا نا، صحیح معاملہ میرا اور پرویز الہی کا ادھر خراب ہوا، اور اس حد تک خراب ہوا زرداری صاحب کے، سیدھا زرداری صاحب کو الزام دے رہے ہیں نا، انہوں نے کہا اس حد تک خراب ہو کہ گھر میں دیوار تک کھڑی کرنے کی بات ہو گئی۔ اور بہرحال چودھری شجاعت صاحب کا انٹرویو مستقبل کی سوچ کی عکاسی کرے، اس سوچ پہ عمل ہو نہ ہو میں نہیں جانتا اس بات کا، تو سب سے بڑا پلانر پروردگار بیٹھا ہوا ہے، ابھی آگے چیزیں بتاتا ہوں نا آپ کو، تو سب سے بڑا پلانر وہی بیٹھا ہوا ہے، تو یہ مستقبل کی ان کی سوچ کی عکاسی ضرور کر رہے ہیں جی۔ آگے سنیں جی، رات کو اثر کیسر صاحب نے بات کی تھی کہ مجھے پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کو گرفتار کر لیا جائے گا انتخابات سے پہلے، پنجاب اور کے پی کے کی یا مرکز کے بھی، جو کچھ بھی ہے، اور نااہل بھی کیا جا سکتا ہے۔ آج اعجاز الحق صاحب، ضیاء الحق صاحب کے صاحبزادے، موجودہ سیاسی سیٹ اپ کے اندر بھی بہت زیادہ انوالو ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے بھی بہت زیادہ قریب ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے تک تو عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان رابطہ کار کا کردار ادا کرتے تھے، تو اور اس وقت کافی اسٹرانگ پوزیشن میں، آلدو کہ وہ پریکٹیکل سیاست کے اندر اتنا انوالو نہیں ہوتے، لیکن انہوں نے بات کی، اور حکومتی ذرائع بھی ان کے پاس بہت زیادہ ہیں۔ انہوں نے کہا ہاں خطرہ ہے، عمران خان کو گرفتار کیا جائے گا۔ آپ کو پہلے میں نے امپورٹنس بتا دی ہے اعجاز الحق صاحب کی، انہوں نے کہا عمران خان کو گرفتار کیا جائے گا، اس ماہ کے آخر میں یہ الیکشن کمیشن انہیں نااہل کیا جائے گا، یہ وہ کہہ رہے ہیں۔ اور مطلب منصوبہ ہے یہ ان کا، میں یہ نہیں کہتا کہ عمل ہوگا نہیں ہوگا، آج تک انہوں نے جتنے بھی منصوبے بنائے ہیں نا عمران خان کے اوپر خلاف، وہ سارے الٹے ان کو ہی پڑے ہیں، لیکن بہرحال یہ منصوبہ ہے جس کو اعجاز الحق صاحب بتا رہے ہیں، اور کل اسد کیسر بھی بتا رہے تھے، اطلاعات تو پہنچ جاتی ہے نا جی، اور ان کا منصوبہ ہے پی ٹی آئی توڑنے کا، اور یہ گرفتاری نہ بھی کریں نا تو عمران خان صاحب کو نااہل ضرور کریں گے، اور نااہل کریں گے تو پی ٹی آئی کی طاقت کو توڑنے کی کوشش کریں گے، ظاہر ہے پارٹی چیئرمین شپ بھی چلی جائے گی نا جیسی نااہل ہوتے ہیں، تو کوئی دھڑا بنایا جا سکے، کچھ بھی ایسا کر سکے۔ حالانکہ یہ پلان پی ٹی آئی پہ تو نہیں ایگزیکیوٹ ہوتے، جس کی گڈی اللہ نے پکڑی تو کیسے آپ کر سکتے ہیں۔ اچھا، یہ سر پلان ہے، اور پنجاب میں کس طرح ڈیمیج کیا جا سکے، تو اس طریقے سے بات چل رہی ہے، یہ گفتگو بھی مارکیٹ کے اندر سرایت کر رہی ہے، لیکن بہرحال اس طرح تھوڑی ہونا کہ عمران خان صاحب کو نااہل کر دیں تو عمران خان صاحب کی پارٹی کے اندر سے گرفت ختم ہو جائے گی، ایسا تو نہیں ہو سکتا نا۔ مجھے یہ بتائے دے کیسے ہو سکتی ہے یہ بات، اور ملک کے اندر بھی عمران خان نواز شریف صاحب تھوڑی ہے کہ لندن بیٹھ جائیں گے اس کے بعد جا کے، وہ تو ادھر ہی ہوں گے، انہیں پورا ڈٹ کے مقابلہ کرنا، اتنی محنت کیا انہوں نے، اور وہ 18 گھنٹے کی ملاقاتیں، میٹنگز، کون سا مکتبہ فکر ہے جس سے ملاقات نہ ہوئی ہو، ایسے تھوڑی سب چیزیں ضائع ہو جائیں گی۔ بہرحال خان صاحب کے سرپرائزز وہ بتاؤں، کل آپ کو یاد ہے کہ فواد چودھری صاحب نے کہا تھا ہم نے حکومت کو بڑے سرپرائزز دینے، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایک سرپرائز آ گیا جی۔ آج زبردست قسم کی مشاورت ہوئی، عمران خان صاحب نے احکامات جاری کر دیے ہیں، اور میں آپ کو انسائٹ کنفرم خبر بتا رہا ہوں، عمران خان صاحب نے احکامات جاری کیے ہیں، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے نظریاتی جو لوگ ہیں، نون اور پیپلز پارٹی کے نظریاتی لوگ ہیں لیکن اپنی پارٹیوں سے ڈسے ہوئے لوگ ہیں، ان سے باقاعدہ طور پہ کہا ہے آپ لوگوں نے رابطہ کرنا ہے، پارٹی کے رہنماؤں کو کہا ہے۔ اب میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتا دوں، ایک سائلنٹ کمیٹی بنی بھی ہے، پرویز خٹک کی شکل میں، اسد کیسر کی شکل میں، شاہ محمود قریشی کی شکل میں، ایک سائلنٹ کمیٹی کام کر رہی ہے، سابقہ اتحادیوں تک سے بھی بات چیت چل رہی ہے، یہ ایک علیحدہ سے میٹر چل رہا ہے۔ انہوں نے کہا آپ نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ایسے نظریاتی لوگ جو ڈسے ہوئے پارٹی سے، ان سے آپ نے رابطہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ اسی بہانے رابطہ خود اس لیے کرنے کہ ان کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو، ان کو اپنی امپورٹنس کا احساس بھی رہے کہ ہاں ہم سیاست میں ہمارا بڑا زبردست کنٹریبیوشن ہے۔
تو اس لیے عمران خان نے ہم سے رابطہ کیا، تو یہاں تک دے دیا جی۔ اور فوراً رابطہ کریں۔ پنجاب سے 5 اور کے پی سے اہم رکن جلد پارٹی میں شامل کر لیا جائے گا، یہ بھی خبر ہے، پی ٹی آئی کے اندر شامل کر لیا جائے گا۔ پنجاب سے 5 ہوں گے اور کے پی سے 1۔ یہ میں اعتماد کا دیکھتا ہوں نا ووٹ کیسے لے کے دکھاتے ہیں، یہ ایسے ہی ہونا جی، خان صاحب کے پاس سرپرائزز ایسے ہیں۔ اور مزید پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے 11 افراد نا قیادت سے رابطے میں ہیں، یعنی عمران خان صاحب سے رابطے میں ہیں۔ مزید ان 5 پنجاب سے اور 1 کے پی کے علاوہ مزید جو ہے نا 11 پی پی اور نون لیگ کے لوگ قیادت سے رابطے میں ہیں۔ تو یہ ہے عمران خان صاحب کے سرپرائزز، وہ اپنی جگہ پہ چل رہے ہیں۔ ہاں، کام یہ بھی کر رہے ہیں، مشیروں کی تعداد بڑھا رہے ہیں، کام یہ بھی کر رہے ہیں کہ کوئی نیا پھڈا پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ آج کتنا مزہ ہے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے راجہ پرویز اشرف صاحب، اتنی زبردست قسم کی مسکراہٹ انہوں نے رکھی چہرے پہ، اور انہوں نے کہا دیکھیں میں استعفے قبول کرتا ہوں تو تب بھی ہم پہ ناراض ہوتے ہیں، نہیں قبول کرتا ہوں تب بھی ناراض ہوتے ہیں۔ کتنے بھولے ہیں، یہ ہمیں کتنا بھولا انہوں نے سمجھا ہوا ہے۔ آپ کو لگتا ہے وہ بولیں یا آپ بولیں؟ فیڈ بیک میں مجھے بتائیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔